अस्सलाम वालेकुम। कनाडा आसानी से आया जा सकता है जिसमें पैसे भी कम लगें, टाइम भी कम लगे और आप को ज़्यादा तगोदो भी ना करनी पड़े, भाग दौड़ ना करनी पड़े, ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। ऐसा कोई तरीका है? ये मैं सवालात आज उठाऊंगा, इनके जवाबात दूंगा आज की वीडियो में। ये सवालात उठाने का मकसद, आप तक रखने का मकसद ये है कि मेरे से बेतहाशा लोग इस बारे में पूछते हैं, इस हवाले से बात करते हैं, ये सवालात पूछते हैं कि हमें कोई ऐसा तरीका बताएं जिसमें पैसा भी कम लगे, टाइम भी कम लगे और बहुत आसान तरीका हो। तो ये वीडियो ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए है कि कोई भी काम आसान नहीं है। ख़ास तौर पर कनाडा, अमेरिका का वीज़ा हासिल करना, जो हमारी एक थिंकिंग बनी होती है, हमारी सोच बनी होती है कि शायद कोई हमें एक आसान रास्ता, इजी रास्ता, शॉर्टकट मिल जाए तो हम इन ममालिक के अंदर आ जाएंगे, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं है। मैं जो आप तक वीडियोस पहुंचाता हूं वो सबसे ज़्यादा आसान तरीके जो मुझे नज़र आते हैं, जो मुझे सुनने को मिलते हैं, जो लोगों से पता चलता है, जो मेरी रिसर्च के बाद मुझे नज़र आते हैं, वो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं, क्योंकि मेरा मकसद आप तक बेहतरीन इन्फॉर्मेशन पहुंचाना है। जैसा कि मैंने एक वीडियो में बताया था कि ये मेरा प्रोफेशन नहीं है, कंसल्टेंसी मेरा प्रोफेशन नहीं है, ना मैंने इससे कुछ कमाना है, ना ही मेरा मकसद अपनी वीडियोस को प्रमोट करने के लिए आप तक झूठी सच्ची इन्फॉर्मेशन पहुंचाना है, बल्कि मेरा मकसद उन लोगों तक जो मेरे से सवालात करते हैं, जो परेशान हैं, क्योंकि हम देखते हैं पाकिस्तान के अंदर हालात, ख़ास तौर पर इन कंट्रीज़ के अंदर बैठकर हमें ख़ुद परेशानी होती है। जैसे पाकिस्तान के अंदर आजकल हालात हैं, हर इंसान परेशान है, तो वो चाहते हैं अपने लाइफ को बेहतर करने के लिए, लाइफ स्टैंडर्ड को बेहतर करने के लिए इन ममालिक में आना चाहते हैं। तो मेरा मकसद होता है, मेरी कोशिश होती है कि उन तक बेहतरीन इन्फॉर्मेशन पहुंचाऊं। हो सकता है किसी का बेहतर काम बन जाए, बेहतर रास्ता किसी को मिल जाए। तो सिर्फ मेरा मकसद ये वीडियोस बनाने का ये है, क्योंकि मैंने बताया मेरा प्रोफेशन नहीं है, ना मैंने इससे कुछ अर्न करना है, ना ही मेरे वीडियोस की प्रमोशन का मकसद है। क्योंकि मैंने देखा है सोशल मीडिया के अंदर बहुत से लोग, बेतहाशा लोग आपको ऐसे मिलेंगे जो झूठी उम्मीद दिलाते आपको नज़र आएंगे, जो गलत इन्फॉर्मेशन फैलाते नज़र आएंगे। मैंने ख़ुद कई वीडियोस को देखा, बल्कि उनको जाकर मैंने कमेंट किया कि आपको इस उम्मीद का, गलत उम्मीद दिलाने का लोगों को क्या फ़ायदा है। शायद चंद आप पैसे कमा लेंगे या अपने चैनल की प्रमोशन कर लेंगे, वीडियोस की प्रमोशन कर लेंगे, लेकिन इस काम का कुछ ज़्यादा फ़ायदा, देर पा फ़ायदा आपको नहीं होगा। एक साहब को मैंने कहते हुए सुना कि यहाँ कनाडा के अंदर जो एक बड़ी चेन है सुपर स्टोर की, यहाँ कनाडा के अंदर, वहाँ पर जॉब्स हैं, ऑनलाइन आप जॉब्स पर जाकर अप्लाई करें, अपने मुल्क में बैठकर आपको जॉब मिल जाएगी और आप इजीली कनाडा आ जाएंगे। लेकिन मैं लोगों को बताता चलूँ, इतना आसान नहीं है, क्योंकि आप अगर अपने ममालिक में देखें या यहाँ पर ममालिक में रहने वाले भी अगर सुपर स्टोर की या कहीं पर जॉब आती है तो उन्हें भी ऑनलाइन सिर्फ अप्लाई करके इतना इजी नहीं होता कि जॉब मिल जाए। तो आप तो फिर सात समंदर पार बैठे हैं। आप अगर सुपर स्टोर में जॉब आती है या कहीं ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब आती है, आप सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करेंगे और आपका इजीली वीज़ा लग जाएगा। हो सकता है एक दो केसेस में शायद किसी की लग जाए, लेकिन ऐसा इतना आसान नहीं है कि आपका घर बैठे फ़ौरन से वीज़ा लग जाएगा। आपको तगोदो करनी पड़ेगी, कुछ कोशिश करनी पड़ेगी। इसलिए मेरी कोशिश होती है कि कोई ऐसा रास्ता ढूंढा जाए जिसमें आपको एक उम्मीद भी हो, एक रास्ता हो, एक हकीकत पसंदी हो। मुश्किल ज़रूर होते हैं, काम आसान नहीं है, ये मैं पहले भी कह चुका हूँ, लेकिन अगर आप कोशिश करेंगे, अगर आप एक कदम उठाएंगे तो रास्ते बनते जाएंगे। आगे आपका नसीब भी है, किस्मत भी है, लेकिन आपको कोशिश करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। शॉर्टकट कोई नहीं है। हो सकता है कहीं पर फाइनेंशियल नीड्स हों, कहीं पर पैसे की ज़रूरत हो, कोई केस ऐसा हो, कहीं पर टाइम ज़्यादा लगता हो, कहीं पर आपकी डॉक्यूमेंटेशन आपको ज़्यादा चाहिए हो, एक्सपीरियंस आपको गेन करने के लिए आपको उस प्रोफेशन के अंदर मेहनत करनी पड़े। तो इस तरह की मेहनत तलब काम हैं, ये सारे आपको कहीं ना कहीं अपने आप को
فٹ کرنے کے لیے اس سٹینڈرڈ کے اوپر اپنے آپ کو پورا کرنا ہے، پورا اتارنا ہے۔ تو یہ میرا مقصد ہے آپ لوگوں تک بتانا۔ آپ حقیقت پر مبنی ویڈیوز کو دیکھیں، حقیقت پر مبنی انفارمیشن تک رسائی حاصل کریں، کیونکہ خواب دکھانے والے بہت ہیں، لیکن آپ جب زیادہ خواب دیکھیں گے تو اتنا ہی آپ کو پھر نا امید بھی شاید ہوں گے، مایوس بھی ہوں گے۔ تو مایوسی پھیلانا بھی غلط ہے، لیکن بہت زیادہ امید دلانا بھی غلط ہے۔ جو حقیقت ہوگی، جو آن گراؤنڈ ریئلٹی ہوگی، وہ انشاءاللہ ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ آپ کا پھر آگے کام ہے کہ اس کے اوپر اس راستے کے اوپر محنت کریں، اس کو اور زیادہ جانیں، پرکھیں اور اس کے اوپر پھر عمل کریں، تو انشاءاللہ راستے نکلتے ہیں۔ کیونکہ اگر میں آپ اپنے پرسنل ایکسپیرینس شیئر کروں آپ کے ساتھ، تو دیکھنے میں میرا کیس اتنا کوئی زیادہ مشکل نہیں تھا، فائنینشلی بھی اس کے اندر کوئی بہت زیادہ رقم کی ضرورت نہیں تھی، لیکن میرے کیس کے اندر بھی مجھے بہت زیادہ بھاگ دوڑ کرنا پڑی ڈاکومنٹیشن کے لیے، پھر پیسہ بھی خرچ ہوا، اور ڈاکومنٹیشن پاکستان کے اندر اگر آپ نے کاغذات پورے کرنے ہیں، مختلف اداروں کے اندر آپ نے گھومنا ہے، ایک ایک ڈاکومنٹ کمپلیٹ کرنا ہے، تو آپ جان سکتے ہیں، آپ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کو کتنی محنت درکار ہے۔ تو گرمی کے اندر مجھے بھی بھاگنا پڑا ڈاکومنٹس پورے کرنے کے لیے، مختلف اداروں کے اندر، مختلف جگہوں پر۔ کبھی ایجوکیشنل ڈاکومنٹس تھے، پرسنل ڈاکومنٹس تھے، فیملی کے ڈاکومنٹس کمپلیٹ کرنے تھے۔ پھر اگر آپ جلدی میں ڈاکومنٹس بناتے ہیں تو وہ ایک الگ اس کی کہانی ہے، وہ میں آپ کو کسی اور ویڈیو میں شیئر کروں گا، تاکہ آپ کو بہتر آئیڈیا ہو کہ آپ اپنی ڈاکومنٹیشن کیسے کمپلیٹ کریں۔ تو ہر کام محنت طلب ہے، کوشش ہے، اس کے اندر کوشش کریں گے تو آپ کا انشاءاللہ کام بنے گا۔ جیسا کہ لوگوں نے پوچھا تھا، بہت آسان طریقہ، شارٹ کٹ بتائیں، کوئی جس میں پیسہ کم لگتا ہو، ٹائم کم لگتا ہو، تو میں نے آپ کو واضح کر کے بتایا کہ کوئی ایسا طریقہ ابھی تک نظر میں نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی نصیب میں ہو، قسمت میں ہو، لیکن وہ کچھ پرسنٹیج ہوتی ہے، بالکل مائنر سی پرسنٹیج ہوتی ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے ایسا کوئی چانس لگ جائے، لیکن زیادہ تر آپ کو محنت کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی ان کیسز کو بنانے کے لیے، اگر آپ واقعی آنا چاہتے ہیں۔ کیونکہ مجبوری سے ہی لوگ آنا چاہتے ہیں، مجبوری کے تحت ہی لوگ پوچھتے ہیں، ایفرٹ کرتے ہیں، کیونکہ آج کل حالات نہیں ہیں پاکستان کے اندر، ہم بھی سمجھ سکتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں زیادہ فکر ہوتی ہے، یہاں کے معاشروں کو دیکھتے ہیں، یہاں کے سسٹم کو دیکھتے ہیں، اور جب اس کو پاکستان کے حالات کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں تو زیادہ ہمیں سمجھ آتی ہے کہ کتنے برے حالات ہیں۔ پاکستان کے اندر رہ کر ہمیں اتنا زیادہ شاید احساس نہیں تھا، لیکن جب ہم یہاں آ کر سسٹم کو دیکھتے ہیں اور اس سسٹم کو ادھر کے سسٹم سے میچ کرتے ہیں تو ہمیں پرابلمس کا اندازہ ہوتا ہے۔ تو آپ کوشش جاری رکھیں، ہم بھی کوشش کریں گے آپ تک بہترین انفارمیشن پہنچانے کی۔ جیسے جیسے ہمارے پاس بھی کوئی بہتر انفارمیشن آئے گی، بہتر حالات ہوں گے، بہتر طریقہ کار ہمیں پتہ چلیں گے، میری کوشش ہوتی ہے میں آپ تک پہنچاؤں تاکہ ہر کسی کا بہتر کام بن سکے۔ تو آپ بھی کوشش جاری رکھیں، اور پالیسیز چینج ہوتی رہتی ہیں یہاں کی، کوئی پتہ نہیں ہوتا۔ ابھی جیسے ان نے اناؤنس کیا کہ تقریباً اگلے 3 سالوں کے اندر 15 لاکھ لوگوں کی ضرورت ہے۔ اسی طرح جنوری 30 سے ورک ویزا جو ہے یہ فیملی کے لیے بھی، جو یہاں پر کام کرنے والے لوگ ہیں، اس میں ہوتا تھا کہ سب کو الاؤ نہیں ہوتا تھا ورک ویزا، فیملی بھی کام کر سکے، لیکن اب جنوری 30 سے یہ کرنے جا رہے ہیں کہ سب لوگ جو یہاں پر موجود ہیں، ورک ویزا جن کے پاس ہے، ورک پرمٹ، اگر ان کی فیملی آتی ہے تو ان کو بھی الاؤ ہوگا کام کرنا۔ تو اس طرح کی پالیسیز چینج ہوتی رہتی ہیں، آسانیاں بھی آتی رہتی ہیں۔ کووڈ کی وجہ سے بیک لاگ تھا، مشکلات تھیں، تھوڑے سے کیسز مشکل ہوئے، لیکن اب کافی کیسز جو ہیں میں نے دیکھا ہے آسانی کی طرف جا رہے ہیں۔ تو آپ اپنی تیاری مکمل رکھیں، ڈاکومنٹیشن پر دھیان دیں، اپنی سکلز کو بہتر کرنے پر دھیان دیں، تو اپنی تیاری رکھیں۔ ہو سکتا ہے 2 مہینے 3 مہینے کے بعد پالیسیز بہتر ہوں، آسان ہوں، آپ کا چانس لگے، آپ کوشش کرتے رہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانیاں کرے گا۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کا کوئی اور سوال ہے کینیڈا کے حوالے سے، آپ ہمارے سے پوچھ سکتے ہیں۔ آپ ہمارے پیج کو انفو ہٹ کو لائک کریں، فالو کریں، فیس بک کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی کسی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔